السلام علیکم، ایس ایم نیوز کے ساتھ میں ہوں قدر رضا۔ خبروں کا سلسلہ بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ تھانہ شفیق آباد کے علاقہ میں کوڑے سے لدے ٹرک کی بریک فیل ہونے کے باعث ٹرک راہگیر پر چڑھ گیا، جس کے نتیجے میں تین راہگیر موقع پر ہلاک جبکہ ایک شدید زخمی ہو گیا، جس کو ریسکیو وومن ٹوٹو نے میو ہسپتال میں منتقل کر دیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بیورو چیف بابر بٹی لاہور سے۔ جی بابر، آگاہ کیجیے گا۔ ہاں جی، تھانہ شفیق آباد امروز ایک ٹرک نمبر ایل ایس 865 کوڑے کا بھرا ہوا تھا، جو آزادی فلائی اوور سے 32 چونک کی طرف جا رہا تھا، جس کی بریک فیل ہو گئی اور میٹرو شاپنگ سینٹر کے پاس چار کس راہگیروں پر چڑھ گیا، جس کے نتیجے میں تین کس کی موت موقع پر ہو گئی اور ایک شدید زخمی کو بزریہ 112 میو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ موٹر سائیکل نمبر جو ٹرک کے نیچے ہیں، ان کے نمبر LEL 6471-125-LEW-2032 CD-70 اور ایک موٹر سائیکل بلا نمبری اور ایک گاڑی کوکو کولا ہونڈائی نمبر LES-5870 کو بھی نقصان کیا گیا ہے۔ مقامی پولیس اور 112 موقع پر موجود ہے۔ ابھی تک لاشوں کو زخمی کی شناخت نہ ہوئی ہے۔ جی بہت شکریہ بابر، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے میں۔